الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من الكبائر أن يشتم الرجل والديه فقالوا كيف يشتم قال يشتم الرجل أبا الرجل فيشتم أباه وأمه. محترم حاضرین، ابھی جو حدیث پڑھی گئی الادب المفرد سے، کوئی شخص اپنے والدین کو گالی نہ دے، اس باب کے تحت یہ حدیث لائی گئی ہے. حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری کے اندر اور صحیح مسلم کے اندر، جامع ترمذی اور سنن ابی داؤد کے اندر بھی موجود ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما راوی حدیث ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کبیرہ گناہوں میں سے یہ بھی ہے کہ انسان اپنے ہی والدین کو گالی دے. کوئی آدمی اپنے والدین کو گالی دے، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کوئی آدمی اپنے ہی والدین کو کیسے گالی دے سکتا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کے والد کو گالی دیتا ہے، دوسرے والد کے دوسرے شخص کے ابا کو گالی دیتا ہے، تو وہ شخص بدلے میں اس کے ابا اور اس کے امی کو گالی دیتا ہے. تو ڈائریکٹ تو گالی نہیں دیا یہ اپنے والدین کو، بلکہ اپنے والدین کو گالی دینے کا ذریعہ بنا، سبب بنا، اور اس کی وجہ سے اس کے والدین کو گالیاں کھانی پڑی اور اس کے والدین کو برا بھلا سننا پڑا. تو یہ انڈائریکٹلی اپنے ہی والدین کو گالی دینے جیسا ہوا. تو حاضرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ کبیرہ گناہ ہے. حضرین، اس حدیث پر اگر ہم لوگ غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ شریعت کتنی باریکی سے خیال رکھتی ہے کہ ایک تو یہاں اپنے والدین کا اتنا خیال کہ اپنے والدین کے لیے دوسروں کے والدین کو گالی نہ دیں، اور دوسری چیز اس سے یہ بھی ہوتا ہے کہ دوسروں کے والدین اپنے طرف سے گالی دینے سے محفوظ ہو جاتے ہیں، یعنی دوسروں کے والدین کو بھی گالی نہ دیا جائے، وہ بھی بچ گئے، اور ساتھ ساتھ ہمارے والدین بھی بچ گئے اگر کوئی انسان اس حدیث کے اوپر عمل کرے. اور ایک بات یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ والدین کو برا بھلا کہنے کا ذریعہ بھی، والدین کو گالیاں کھانے کا ذریعہ بننا بھی، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. حضرین، غور کرنا چاہیے کہ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو انجانے میں دوسروں کو برا بھلا کہتے ہیں، ان دوسروں کو برا بھلا کہتے ہوئے ان کے والدین کو گالیاں دیتے ہیں، والدین کو برا بھلا کہتے ہیں، اور وہ آگے ہی نہ صحیح بلکہ پیچھے جا کر تو ان کے والدین کو تو گالی دے گا، وہ ان کے والدین کو برا بھلا کہے گا، وہ چیزیں بکے گا جو ان کے والدین میں نہیں ہیں. تو لہذا انسان جو ہے کبیرہ گناہ کا ارتکاب بھی کر رہا ہے اور اپنے والدین کو خود گالیاں دے رہا ہے، خود گالیاں دینے کا ذریعہ بھی بن رہا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اس سے مسلمانوں کو حفاظت فرمائے، اور والدین کے احترام کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.